नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं, वो शब कदर के हवाले से है। शब कदर की 21वीं शब के नवाफिल हैं जो आपने इस रात में अदा करने हैं। इसके अलावा शब कदर की फजीलत के हवाले से मैं आपसे जिक्र करूंगी कुरान और हदीस की रोशनी में कि इसकी क्या फजीलत बयान हुई है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर वीडियो आपसे जिक्र करूंगी। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर फजाइल आपसे जिक्र करूंगी। जो लोग सिर्फ वजीफा देखना चाहते हैं उनके लिए मैं वजीफे की टाइमिंग जो डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी, तो डायरेक्ट वजीफा की तरफ चले जाएं। और जो लोग मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफीद होना चाहते हैं कि कुरान और हदीस में इसके हवाले से क्या फरमाया गया है और क्या इसकी फजीलत है, इस रात में जागने से क्या आपको हासिल होगा, तो इंशाअल्लाह ताला वो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर सुने ताकि वो मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफीद हो सकें, हदीस मुबारका के नूर को हासिल कर सकें और कुरान करीम में जो इसकी फजीलत बयान हुई है उसको सुन सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा मेरे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि लैलतुल कद्र जो है यानी कदर की रात, शब कदर की रात इंतहाई बरकत वाली रात है। इसको लैलतुल कद्र इसलिए कहते हैं कि इसमें साल भर के अहकाम नाफिज किए जाते हैं, यानी फरिश्ते रजिस्टरों में आइंदा साल होने वाले मामलात लिख लेते हैं। जैसे कि तफसीर सावी जिल्द नंबर 6 सफा नंबर 2397 पर जिक्र किया गया है कि ऐ इजहारुहा फी दावैनिल मलाइल आला, यानी अमूर तकदीर को मुकर्रब फरिश्तों के रजिस्टरों में जाहिर कर दिया जाता है। यह कुरान करीम की आयत है। तो यानी कि इस रात में अल्लाह ताला मुकर्रब फरिश्तों के जो रजिस्टरों में तकदीर को जाहिर कर देते हैं कि इस साल में कौन से अमूर पेश आने वाले हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इस साल में आइंदा के अमूर मुकर्रर करके अल्लाह ताला मलाइका के स्पुर्द कर देते हैं, यानी ये तकदीर को बदलने की रात है। ये तकदीर के अल्लाह ताला ने इस रात में तकदीर को फरिश्तों के हवाले करते हैं। इसको लैलतुल कद्र किस लिए कहा जाता है, इसकी चंद वजूहात जो है वो उलमाए कराम बयान फरमाते हैं। काबिरीन के साल आइंदा के अमूर मुकर्रर फरिश्तों के हवाले कर दिए जाते हैं, इस वजह से इसको कदर से बमाना तकदीर से जो है ये लैलतुल कद्र निकला है, यानी इज्जत वाली रात। इसमें से एक और भी है कि कदर वाला कुरान पाक इसमें नाजिल हुआ था, इस वजह से इसको लैलतुल कद्र कहते हैं। जो इबादत इसमें की जाए इसकी अल्लाह ताला कदर फरमाते हैं, तो इस वजह से भी इसको कदर का नाम दिया गया है। बाज जो अकाबरीन है वो फरमाते हैं कि कदर ममाना है तंगी, यानी कि मलाइका इस रात में इस कदर आते हैं कि जमीन तंग हो जाती है, इस वजह से इसको शब कदर कहा गया है। शब कदर की शान के हवाले से सूरह कदर में जो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरह कद्र जो मौजूद है, जिसमें अल्लाह ताला इसकी मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला इस रात की फजीलत को खुद बयान फरमा रहे हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं बेशक हमने इसे शब कदर में उतारा और तुम क्या जानो कि शब कदर क्या है, यानी कुरान करीम को अल्लाह ने शब कदर में उतारा है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और जिब्राइल उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए, वो सलामती है सुबह चमकने तक अल्लाह ताला हर काम पर सलामती नाजिल फरमाते हैं। ये अल्लाह ताला ने लैलतुल कद्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों अता फरमाई, इसके बारे में तफसीर में बयान हुआ है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबिक़ा अंबिया कराम के उम्मतों की तवील उम्रों और अपनी उम्मत की कलील उम्रों को मुलाहिजा फरमाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमख्वार हो गए। ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल भर आया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा हो गए कि मेरी उम्मत अगर खूब नेकियां भी करे तब तक भी उन उम्मतों की बराबरी नहीं कर सकेंगी। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंजीदा होने पर अल्लाह अज़्वजल की रहमत जो जोश में आई और अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लैलतुल कद्र अता फरमाई। तो इंशाअल्लाह ताला इस रात में जो भी अमाल किए जाएंगे अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसकी कद्र करेंगे। अल्लाह ताला आपको उसके मुताबिक अता फरमाएंगे जो आप इसमें तलब करेंगे अल्लाह ताला से। तो इंशाअल्लाह ताला आप जरूर इसमें जो है वो जरूर इसमें अमाल कीजिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब शब कदर आती है तो जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मलाइका की जमात के साथ आते हैं और हर उस बंदे के लिए दुआए मगफिरत करते हैं जो खड़ा हो, बैठा हो या अल्लाह के जिक्र में मशगूल हो, उसके लिए दुआ फरमाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप भी जब इसमें अमाल करेंगे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरा में बहुत ज्यादा अमाल करते थे, इतने अमाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे किसी अशरा में
نہیں فرماتے تھے جس طرح آخری اشرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہوتے تھے۔ شب قدر کی دعا کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے شب قدر معلوم ہو جائے تو میں اس میں کیا دعا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ یہ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ یہ دعا کریں جب آپ کو پتا چلے کہ آج لیلۃ القدر کی رات ہے۔ تو آپ کو کس طرح سے، پہلے میں آپ سے جو ہے وہ ذکر کر دوں 21ویں شب کے نوافل، پھر اس کے بعد میں آپ سے جو اس کی چند نشانیاں ذکر کروں گی کہ آپ کو کس طرح سے پتا چلے گا کہ آج لیلۃ القدر ہے اور اس میں جو ہے ہم نے نوافل وغیرہ ادا کرنے ہیں یا اس میں ہم نے یہ پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ میں نہ بھی اگر آپ کو لگے تب بھی آپ ان نوافل کو ضرور ادا کر لیجیے گا کیونکہ یہ بہت بابرکت رات ہے۔ جب آپ نے 21ویں شب آئے گی تو آپ نے رمضان مبارک کی 21ویں رات کو 21 مرتبہ آپ نے سورۃ القدر پڑھنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ ثواب عظیم اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے۔ رمضان مبارک کی 21ویں رات کو آپ نے 2 رکعت نفل نماز اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ ہر رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورۃ القدر اور 3 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 70 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 70 مرتبہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کے فضل سے آپ کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کی برکت سے یہ نماز پڑھنے والے کی اللہ تعالیٰ بخشش فرما دیں گے۔ اس کے علاوہ اس رات میں آپ نے شب قدر میں آپ نے جو نوافل ادا کرنے وہ میں آپ سے ذکر کروں۔ کسی بھی قسم کی حاجت کے لیے اگر آپ پڑھیں یا کسی بھی قسم کی حاجت آپ کو درپیش ہو کہ آپ اللہ تعالیٰ سے منوانا چاہتے ہیں تو آپ اس عمل کو ضرور کر لیجئے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ یہ عمل کریں گے تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائیں گے جو بھی اس عمل کو کرے گا۔ اکابرین سے یہ اعمال جو ہے منقول ہیں، جو بھی اس رات میں یہ عمل کر لیتا ہے اللہ کے حکم سے اس کی ہر حاجت کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ 2 نفل تو میں نے آپ سے ذکر کر دی، اس کے علاوہ میں 4 رکعت نفل آپ نے اس طرح سے پڑھنے کہ ہر رکعت میں الحمدللہ کے بعد یعنی سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ القدر آپ نے 1 مرتبہ پڑھنی ہے اور سورۃ الاخلاص آپ نے 50 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ القدر 1 مرتبہ اور سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد آپ نے 50 مرتبہ پڑھنی ہے۔ 2 کر کے اگر آپ ادا کرنا چاہیں تو زیادہ بہتر ہو جائے گا کیونکہ پھر ہر رکعت میں آپ کو تلاوت کرنے کا موقع مل جائے گا کہ ہر رکعت میں آپ اس طرح سے پڑھ پائیں گے۔ 2 رکعت کر کے آپ نے 4 رکعت نفل پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد جب آپ سجدے میں چلے جائیں گے پھر آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یعنی تیسرا کلمہ آپ نے پڑھنا ہے جتنا آپ سے ہو سکے۔ آپ نے اس کو پڑھنا ہے سجدے میں جا کر، پھر آپ نے سجدے کی حالت میں اللہ تعالیٰ سے اپنی جو بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ سے آپ نے مانگنی ہے۔ انشاءاللہ جو بھی دعا آپ اللہ تعالیٰ سے کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی اس دعا کو قبول فرمائیں گے، آپ کو بے شمار نعمتیں عطا کروائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کی سب گناہوں کو بخش دیں گے۔ یہ فضائل المشہور میں اکابرین کا یہ قول جو وہ ذکر کیا گیا ہے، یہ جو عمل ہے یہ اکابرین کا کیا ہوا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جب اس کو کریں گے تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ کو یہ تمام تر فضائل بھی اس کے حاصل کروائیں گے اور آپ جس بھی حاجت کے لیے اس کو کریں گے اللہ کے حکم سے آپ کی وہ حاجت ضرور قبول ہوگی۔ اب آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ شب قدر کی علامات ہیں اور آج رات جو وہ شب قدر کی ہے وہ بھی میں آپ سے اس کی چند کچھ علامتیں جو حدیث مبارکہ میں ذکر ہوئی میں آپ سے ذکر کر دوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب قدر کی جو ہے وہ چند علامات ہیں، جب آپ پر یہ علامات ظاہر ہو جائیں تو آپ سمجھ لیں کہ آج جو ہے وہ شب قدر ہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے لیلۃ القدر کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں ہے، 21، 23، 25، 27، 29 یا رمضان المبارک کی آخری شب میں بھی ہے، ہو سکتی ہے۔ جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت کے ساتھ اس شب میں عبادت کرے گا اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ یعنی ایک رات کو شب قدر نہیں سمجھنا ہے، ہر رات میں آپ سے جو اعمال ذکر کیے جائیں گے آپ نے ہر رات میں کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت سے فضائل اس کے حاصل ہوں گے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، جو بھی اس میں عبادت کرے گا اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دی جائیں گی۔ اس شب کی جو نشانیاں جو احادیث مبارکہ میں وارد ہوئی یہ ہیں کہ رات جو ہے یہ والی کھلی ہوئی ہوگی، چمکدار ہوگی، صاف شفاف ہوگی، نہ زیادہ گرم ہوگی نہ زیادہ ٹھنڈی ہوگی بلکہ معتدل، گویا کہ اس میں جو ہے وہ چاند بھی کھلا ہوا ہوتا ہے۔ اس شب میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارتے۔ نیز اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ صبح کو جو سورج طلوع ہوتا ہے وہ بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، بڑا بہت بالکل ہموار ٹکیا کی طرح ہوتا ہے جیسے کہ 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے۔
اللہ تعالیٰ نے اس دن کے سورج کو طلوع کے وقت شیطان کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیا، ورنہ ہر دن جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اس کے ساتھ شیطان کا بھی ظہور ہوتا ہے۔ اس وجہ سے جو فجر کی نماز کے بعد بھی سجدہ کرنے سے منع کیا کہ اس وقت میں شیطان جو ہے سورج کو سجدہ کرتا ہے۔ تو اس دن میں اللہ تعالیٰ شیطان کو سورج کے طلوع ہونے کے وقت روک دیتے ہیں کہ اس دن جو ہے وہ اس کے ساتھ طلوع نہیں ہوتا ہے، اس کے ساتھ نہیں نکلتا، برخلاف باقی دنوں کے طلوع آفتاب کے وقت شیطان جو ہے وہ شیطان کا اس جگہ سے ظہور ہوتا ہے، جس جگہ سے سورج طلوع ہوتا ہے اس جگہ سے باقی دنوں میں شیطان کا بھی اس جگہ سے ظہور ہوتا ہے۔ یہ احمد اور بہقی کی حدیث ہے جو میں نے آپ سے ذکر کی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ 21ویں شب میں یہ اعمال جو آپ سے ذکر کیے گئے ہیں 2 نفل اور 4 نفل آپ ان کو ضرور ادا کریں گے، بے حد ثواب کے مستحق بن جائیں گے اور آپ کی جو بھی حاجت ہوگی آپ اللہ تعالیٰ سے ضرور منوائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔